खातिन व हजरात आदाब। जेके मराज कमराज एकेडमी की जानिब से ज़ू लिसानी मुशायरे की एक और कड़ी लेकर मैं जावेद रसूल आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि कुछ ऐसे चेहरे हैं जिनसे हम सब बल्कि वाकिफ हैं। आज जेके मराज कमराज एकेडमी की तरफ से मुशायरे की जो कड़ी हम आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं, इसकी भी खास बात यही है कि इसमें कश्मीरी या उर्दू के अलावा कश्मीरी में भी शेर कहे जाएंगे, पढ़े जाएंगे। लेकिन एक और तरमीम हमने इसमें की है, बल्कि हम ये कहेंगे कि हमने रिवायत से हटकर, लीक से हटकर थोड़ा कुछ नया करने की कोशिश की है कि चूंकि जब भी हम मुशायरा शुरू करते हैं तो सदारती जलसा हम तरतीब देते हैं और अमूमन ये होता है कि जो सदर मुशायरा होता है वो आखिर में अपना कलाम सुनाएगा या फिर जो शेर उन्होंने सुने होंगे उन पर बात भी करेंगे। लेकिन आज हम ये करेंगे कि जो हमारे सदर मुशायरा होंगे वो मुशायरे का आगाज़ भी करेंगे और आखिर में भी अपना कलाम सुनाएंगे और साथ में मुशायरे पर अपने मजमूई तासुरात भी देंगे। तो मुशायरा शुरू करने से पहले मीर तकी मीर साहब को याद करते हैं कि मीर साहब कहते हैं कि दर्दो अंदोह में ठहरा जो रहा मैं ही हूँ, दर्दो अंदोह में ठहरा जो रहा मैं ही हूँ, रंग रू जिसके कभो मुँह न चढ़ा मैं ही हूँ। और कहते हैं कि क्या कहूँ तुझसे कि क्या देखा है तुझ में मैंने, क्या कहूँ तुझसे कि क्या देखा है तुझ में मैंने, इश्वाओ गमजाओ अंदाजो अदा क्या क्या कुछ, आह मत पूछ सितमगार की तुझसे थी हमें, आह मत पूछ सितमगार की तुझसे थी हमें, चश्मे लुत्फो करमो महरो वफा क्या क्या कुछ। और कहते हैं कि नाम है खस्ताओ आवाराओ बदनाम मेरे, नाम है खस्ताओ आवाराओ बदनाम मेरे, एक आलम ने गरज मुझको कहा क्या क्या कुछ। और वाकई मीर साहब को मजनू कहा गया, दीवाना कहा गया और पता नहीं इसके अलावा भी क्या क्या कुछ कहा गया मीर साहब को। तो अपने बुजुर्गों को याद करने के बाद अब हम सीधा अपने मुशायरे की तरफ बढ़ते हैं और आपको ये बताएं कि आज जो हमारे सदर मुशायरा होंगे वो डॉक्टर मंजूर साहब होंगे। इस प्लेटफॉर्म पर हो सकता है इससे पहले भी आए हों, लेकिन मैं पहली मर्तबा इनसे आज मिला हूं इस प्लेटफॉर्म पर। और डॉक्टर मंजूर साहब आज के हमारे सदर मुशायरा होंगे। तो शुरुआत इन्हीं से होगी, इब्तिदा ये करेंगे ये गज़ल से और आखिर पे भी इन्हें अपना कलाम सुनाना होगा और साथ में मजमूई तासुरात भी देने होंगे। मुशायरे का आगाज हुआ चाहता है डॉक्टर मंजूर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया जेके कमराज मराज का और आप सबका, जावेद रसूल साहब का। आप सब लोगों ने ये एजाज़, ये इज़्ज़त अफजाई की, इसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। आपने मंजूर ही कहा, मैं अहमद मंजूर लिखता हूँ। बिल्कुल, तो उसके लिए माजरत चाहता हूँ। बिल्कुल हम आपसे नहीं, वाकिफ हैं, अहमद मंजूर से जानते हैं। नहीं, एक्चुअली मैं ये सोचा जी। था कि कोई और मंजूर भी तो नहीं है, नहीं नहीं इसलिए नहीं नहीं, अहमद मंजूर आप हैं, आप ही रहेंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे। तो आगाज मैं कुछ एक गजल से करता हूँ, इजाजत है? सदर मुशायरा तो आप खुद हैं, आपको इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल, मैं इरशाद आपसे इरशाद इरशाद। मैंने इसलिए कहा कि क्या माइक पे सभी मेरी आवाज सुन रहे हैं? बिल्कुल सुन रहे हैं, बिल्कुल सर सुन रहे हैं, बिल्कुल इरशाद। शुक्रिया शुक्रिया। आरज़ू किसकी है पिंदार का पैकर होना, वाह। आरज़ू किसकी है किसकी है पिंदार का पिंदार पैकर का होना। पैकर होना, मेरी ख्वाहिश है कहाँ तेरे बराबर होना। अरे वाह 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 वाह, मेरी आरज़ू ख्वाहिश है किसकी कहाँ है, तेरे बराबर होना। वाह। आरज़ू किसकी है पिंदार का पैकर होना, मेरी ख्वाहिश है कहाँ तेरे बराबर तेरे होना। बराबर होना। वाह। और शेर है अर्ज, नक्श मायूब हुए होंगे सभी चेहरों के,
نقش معیوب ہوئے ہوں گے سبھی معیوب چہروں ہوئے کے، ہوں واہ گے سبھی چہروں کے، آئینہ یوں ہی نہیں چاہا ہوگا پتھر ہونا، واہ نقش معیوب ہوئے ہوں گے سبھی چہروں کے، آئینہ یوں ہی نہیں چاہے گا پتھر ہونا۔ واہ شعر ہے، منصب شب کی بھلا کیسے مخالف ہوگی، منصب شب کی بھلا کیسے مخالف ہوگی، صبح کو ہوتا ہے تیرہ سے منور ہونا، واہ صبح کو صبح ہوتا کو ہے، واہ ہوتا ہے تیرہ سے منور سیرت سے ہونا، منور ہونا، منصب شب کی بھلا کیسے مخالف ہوگی، صبح کو ہوتا ہے تیرہ سے منور ہونا، واہ واہ عین ممکن ہے قبیلے بھی قواعد بدلیں، واہ عین ممکن ہے قبیلے بھی قواعد بدلیں، قیس چھوڑتا قیس مگر دشت کا خوگر ہونا، واہ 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 عین واہ واہ ممکن کیا ہے، طرح عین نکالتے ہیں، بہت ممکن اچھے ہے، عین ممکن ہے قبیلے بھی قواعد بدلے، چھوڑتا قیس مگر دشت کا خوگر ہونا، واہ ایسی تصویر کی تکذیب کوئی کیسے کرے، ایسی تصویر کی تکذیب کوئی کیسے کرے، جس کی تقدیر ہو سرنامہ منظر ہونا، واہ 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 ایسی تصویر کی تکذیب کوئی کیسے کرے، جس کی تقدیر ہو سرنامہ منظر ہونا۔ واہ اور شعر عرض ہے، بادشاہ ہو زہ اقبال مگر دھیان رہے، بادشاہ ہو زہے اقبال مگر مگر دھیان رہے، کام آسان نہیں ہوتا گداگر ہونا، واہ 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 بادشاہ ہو زہ اقبال مگر دھیان رہے، کام آسان نہیں ہوتا گداگر ہونا، ہم نے چاہا نہ رہا ہونا کبھی بھی منظور، ہم نے چاہا نہ رہا ہونا کبھی بھی منظور، ورنہ مشکل تو نہ تھا خوف سے باہر ہونا، واہ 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 مشکل تو نہیں تھا خوف سے باہر ہونا۔ بہت بہت شکریہ۔ اب آپ مشاعرے کی کاروائی آگے جی بہت بڑھائیں۔ بہت شکریہ۔ یہ تھے ہمارے پیارے شاعر احمد منظور صاحب کی کام آسان نہیں ہوتا گداگر ہونا، اور ان کے فوراً بعد ہم الطاف زرگر صاحب سے ان کا کلام سنیں گے، لیکن الطاف زرگر صاحب کے حوالے سے یہ بتائیں کہ یہ کشمیری اور اردو دونوں زبانوں میں لکھتے ہیں، اور ہم چاہیں گے کہ دونوں زبانوں سے ایک آدھ غزل یہ سنائیں، اور شروع کرتے ہیں۔ جی الطاف صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ میں شروع میں ایک اردو غزل پیش کرتا جی ہوں۔ جی عرض کیا ہے، زمزمہ سنجی سے جو کوئی قفس آباد ہو، ہاں زمزمہ سنجی سے جو کوئی قفس آباد ہو، رقص بسمل سے نہ لیکن آشنا صیاد ہو، کیا بات کیا بات رقص بسمل سے نہ لیکن آشنا صیاد ہو، واہ وہ تصور کر چکے ہوں خود کو ہی میرا خدا، جو تصور کر چکے ہوں خود کو ہی میرا خدا، ان بتان عہد سے کیا شکوے بیداد ہو، کیا بات ہے کیا بات وہ تصور کر چکے ہوں خود کو ہی میرا خدا، خدا ان بتان عہد سے کیا شکوے بیداد ہو، آبلا پائی ہے انعام جنوں میرے لیے، آبلا پائی ہے انعام جنوں میرے لیے، اے ستمگر اب ستم کوئی نیا ایجاد ہو، کیا بات کیا بات آبلا پائی ہے انعام جنوں میرے لیے، اے ستمگر اب ستم کوئی نیا ایجاد نیا ہو، ایجاد ہو عربی دے تم کو رموز عشق سے وہ آشنا، عربی دے
تم کو رموزے عشق سے وہ آشنا، کیس ہو تم دشت میں کیا کوہ میں فرہاد ہو. کیا بات. کر بھی دے تم کو رموزے عشق سے وہ آشنا، کیس ہو تم دشت میں کیا کوہ میں فرہاد ہو. واہ. ہر سرے سر سر ہی چل دیتا ہے رکھ کر وہ چراغ، ہر سرے سر سر ہی چل دیتا ہے رکھ کر وہ چراغ، وادی ظلمت میں گم کیسے بلا شبزاد ہو. واہ. کیا بات ہے. ہر سرے سر سر ہی چل دیتا ہے رکھ کر وہ چراغ، وادی ظلمت میں گم کیسے بلا شبزاد ہو. کیا بات. کیا بات. منتشر رہتی ہے کیوں تب تک رگے جانے مریض. واہ. ارے صاحب، منتشر رہتی ہے کیوں تب تک رگے جانے مریض، جب تلک نہ تر لہو سے نشتر فساد ہو. واہ. واہ. کیا بات. منتشر رہتی ہے کیوں تب تک رگے جانے مریض، جب تلک نہ تر لہو سے نشتر فساد ہو. واہ. کیا بات. کیا بات. حرف حق تحریر کر کے تو دکھا الطاف وہاں، حرف حق تحریر کر کے تو دکھا الطاف وہاں، جہاں تخیل پر مسلط دیو استبداد ہو. کیا بات. کیا حرف بات. حق بہت تحریر کر کے تو دکھا الطاف وہاں، جہاں تخیل پر مسلط دیو استبداد ہو. امید ہے کہ آپ کلام سے محظوظ ہوئے ہوں گے. بہت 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 شکریہ. بہت اچھا. کشمیری کلام عنایت کیجیے الطاف صاحب. ضرور. وہ پرو کٲشِر پٲٹھۍ اکھ کلام، یہِ چھُ مزاحیہ کلام. عنایت کٔرِو عنایت کٔرِو. یہِ چھُ اکھ پیٖر صٲب کران مُریٖدس شِکوٕ. اچھا. مٲرِتھ کھیٚیَتھ ژےٚ کٹھ کۄکر، مٲرِتھ کھیٚیَتھ ژےٚ کٹھ کۄکر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. ژوٗرِم کوٚرُتھ ببس ژےٚ کر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. ژٕ کھٲے مٔنٛزۍ کھوژُکھ یوے، ژٕ کھٲے مٔنٛزۍ کھوژُکھ یوے تہٕ آز تان نِیَتھ تٔہر، جوٗلی مُنس کٔرٕتھ سُندر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. برہمِس زمانس منٛز اوس آسان اکھ رسم اکھ، ییٚلہِ کُنہِ جایہِ ٲس گاو پرٛسان تہٕ تس تکلیٖف وکلیٖف، پتہٕ اوس پیٖر صٲب سوزان نوٗن بٔرِتھ. سوزُم دۄہے نہٕ ہیٖلہٕ نوٗن، گاو ییٚلہِ پیٚیہِ پتھر، پانس کھیٚیَتھ کھٔدٕر زبر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. رٔنۍ چٲنۍ گٔے ژٔلِتھ گوٚمُت ژٕ چھوکمُت دربدر، رٔنۍ چٲنۍ گٔے ژٔلِتھ گوٚمُت ژٕ چھوکمُت دربدر، میانٮ۪ن پھۄکن چھُ تیُتھ اثر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. گٔے چاے کٔہمٕچی مٔشِتھ، گٔے چاے کٔہمٕچی مٔشِتھ، وۄنۍ ٹھوٗل جُمہٕکی مٔشِتھ، اَمے بلایہِ گٔے قہر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. وۄنۍ کیٛاہ کرے کرے تہٕ کیٛاہ ڈٔلِتھ گوٚمُت ژٕ وتہِ نٮ۪بر، وۄنۍ کیٛاہ کرے کرے تہٕ کیٛاہ گوٚمُت ڈٔلِتھ ژٕ وتہِ نٮ۪بر، ژےٚ ترٛیش ما کری اثر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. مےٚ نا مگر لٔجی خبر. مٲرِتھ کھیٚیَتھ ژےٚ کٹھ کۄکر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. ژوٗرِم کوٚرُتھ ببس ژےٚ کر، مےٚ نا مگر لٔجی خبر. کیا بات. شکریہ الطاف صاحب. کیا پتا اگر پیر صاحب اس خبر لگے تو اسے کیا کرے. تو خیر بہترین. تو شاعر کیفی پہ میں یاد تو لکھان کہ اب کسے یاد کس دھن میں گزرا تھا پچھلا زمانہ میرا، اب کسے یاد کس دھن میں گزرا تھا پچھلا زمانہ میرا،
اڑنے والی سیاہی سے لکھا گیا تھا فسانہ میرا. تم نہیں جانتے ایک طرفہ محبت کی محرومیاں. تم نہیں جانتے ایک طرفہ محبت کی محرومیاں. تم نے دیکھا نہیں اپنی نظروں سے خود کو بچانا میرا. اور یہ کہ اب بہت تیز تھی گونج شہنائیوں کی وہ سنتا بھی کیا. اب بہت تیز تھی گونج شہنائیوں کی وہ سنتا بھی کیا. کہ غلط فیصلہ تھا اسے اس گھڑی آزمانا میرا. اب کسے یاد کس دن میں گزرا تھا پچھلا زمانہ میرا. اور انہی اشعار کے ساتھ میں پیاری بہن اور ہر دل عزیز شاعرہ ڈاکٹر مصروفہ قادر صاحبہ سے ملتمس ہوں کہ وہ ہمیں اپنے کلام سے محظوظ کریں گی. اور میں چاہوں گا کہ ایک نہیں 2 غزلیں سنائیں گی تاکہ ہم بھرپور محظوظ ہوں. جی انشاءاللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ سب کو پیار بھرا آداب آپ کی خدمت میں اور دیکھنے والوں کی خدمت میں بھی. یقین مانے کہ آج فرصت بالکل میسر نہیں تھی، لیکن جاوید رسول کا حکم ہو اور ہم نہ مانیں ایسا ہو ہی نہیں سکتا. بہت منع بہت نہیں کر شکریہ، پائے. بہت بہت شکریہ. ہاں ابھی یہاں آ کے پتا چلا کہ ذو لسانی مشاعرہ ہے. ہم بھی انگلی کٹوا کے شہیدوں میں نام شامل کر چکے ہیں. کشمیری میں بھی تھوڑا تھوڑا لکھتے ہیں، بس 2-3 ارے اشعار بہت پہلے اچھے، کشمیری بہت میں. اچھے. اور مجھے بہت یہ نا میں نال مگر لجی خبر ان کے کہنے پہ نا یہ جو فرما رہے تھے اور حسب حال تھا، مجھے لگا کہ میں 2-4 اشعار اپنے سناؤں کشمیری، اس کے بعد میں اپنے جانر میں آ جاؤں گی. جی بسم اللہ. حکیم میانن ہاں صدر محفل کی اجازت سے معاف کیجیے گا سر. آپ آواز کیا ہے؟ اچھا میں کوشش کروں گی آواز بڑھاؤں. میانن امارن زن تلج میانن امارن زن تلج رتبند رژن ہنز نظر. میانن امارن زن تلج رتبند رژن ہنز نظر. خوابن خیالن پٮ۪ٹھ چھُوِنہِ زن بد دعاہن ہُنٛد اثر. میانن امارن زن تلج رتبند رژن ہنز نظر. خوابن خیالن پٮ۪ٹھ چھُوِنہِ زن بد دعاہن ہُنٛد اثر. ہے آفتابا کیا ونے ہے آفتابا کیا ونے ینہٕ ترٛٲوتھس تنہٕ کیا سپُد. مےٚ چھُ دۄہ گژھان وۄنۍ راتھ زن واللہ ژےٚ روٚس چھُے یی پزر. کیا کہنے، بہت اچھے، بہت اچھے. بہت شکریہ بہت شکریہ. تٔمۍ لول میون کتہِ ژوٗرِ تھوو تٔمۍ لول میون کتہِ ژوٗرِ تھوٚون میٲنِس امارس کیٛاہ کوٚرُن. تٔمۍ لول میون کتہِ ژوٗرِ تھوٚو میٲنِس امارس کیٛاہ کوٚرُن. ویٚٹھِ ترٛوو نا دفنوو نا کتہِ چھس قبر. ارے واہ واہ. تٔمۍ لول میون کتہِ ژوٗرِ تھوٚو میٲنِس امارس کیٛاہ کوٚرُن. ویٚٹھِ ترٛوو نا دفنوو نا کتہِ چھس قبر. میانٮ۪ن امارن زن تلج رتبند رٲژن ہٕنٛز نظر. خوابن خیالن پٮ۪ٹھ چھُ زن وُنہِ بد دعاہن ہُنٛد اثر. بہت شکریہ. بہت اچھے. بڑی لمبی غزل ہے لیکن میرے سامنے نہیں تھی ایکچولی، کیونکہ مجھے لگا تھا اردو مشاعرہ ہے تو ایسی بات ہوگی. خیر اپنی طرف آتے ہیں اور ایک غزل میرے سامنے ہے کہ مطلع نہیں ہے لیکن سنائی دیتی ہوں کہ نہ جانے کیسے یہاں لوگ جیت جاتے ہیں. نہ جانے کیسے یہاں لوگ جیت لیتے ہیں. میں کھیلتی بھی نہیں پھر بھی مات کھاتی ہوں. ارے واہ نہ واہ جانے واہ. کیسے یہاں لوگ جیت لیتے ہیں. میں کھیلتی بھی نہیں پھر بھی مات کھاتی ہوں. میں روز ایک غزل آئینے پہ لکھتی ہوں. ارے واہ. میں روز ایک غزل آئینے پہ لکھتی ہوں. داد پانے سے پہلے مگر مٹاتی ہوں. ارے میں واہ روز واہ. بہت شکریہ. میں روز ایک غزل آئینے پہ لکھتی ہوں. داد پانے سے پہلے مگر مٹاتی ہوں. وہ روز ہاتھ جھٹکتے ہیں چھوڑ جاتے ہیں. وہ روز ہاتھ جھٹکتے ہیں چھوڑ جاتے ہیں. میں چھوڑنے کا جو سوچوں تو کانپ جاتی ہوں. نہ جانے بہت شکریہ. نہ جانے کیسے یہاں لوگ جیت لیتے ہیں.
मैं खेलती भी नहीं फिर भी मात खाती बात हूँ। करती हूँ। और बहुत शुक्रिया। और एक गजल के हाँ हाँ कह दो मुझे हिज्जे वफा के नहीं आते। वाह, हाँ कह दो मुझे हिज्जे वफा मुझे के नहीं वफा के आते। नहीं आते। मैं उसकी जुदाई में मरी भी तो नहीं हूँ। वाह वाह, बहुत शुक्रिया। हाँ कह दो मुझे हिज्जे वफा के नहीं आते। मैं उसकी जुदाई में मरी भी तो नहीं हूँ। इस नहीं हूँ। जश्न बहारा का मैं हिस्सा नहीं लोगो। वाह, इस जश्न बहारा का मैं बहारा का हिस्सा नहीं हिस्सा नहीं लोगो। लोगो। गो जर्द नहीं हूँ मैं हरी भी तो नहीं हूँ। वाह बहुत वाह, इस जश्न बहारा का मैं हिस्सा नहीं लोगो। गो जर्द नहीं हूँ मैं हरी भी तो नहीं हूँ। नहीं हूँ। छलके भी भला कैसे मेरे सब्र का प्याला। हम्म। छलके भी भला कैसे मेरे कैसे सब्र मेरे का सब्र प्याला। का प्याला। इस सब्र का गम प्याला। से लबालब मैं भरी भी तो नहीं हूँ। नहीं हूँ। वाह, और क्यों दाम न गिरते मेरे अहबाब वफा में। हम्म। क्यों दाम क्यों न गिरते मेरे अहबाब वफा में। खोटी जो नहीं हूँ मैं खरी भी तो नहीं हूँ। वाह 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 वाह, हाँ कह दो मुझे हिज्जे वफा के नहीं आते। मैं उसकी जुदाई में मरी भी तो नहीं हूँ। इस जश्न बहारा का मैं हिस्सा नहीं लोगो। वो जर्द नहीं हूँ मैं हरी भी तो नहीं हूँ। बहुत शुक्रिया। वाह। बहुत अच्छा। बहुत शुक्रिया। बहुत मुझे नहीं बहुत पता और शुक्रिया। कितने लोग हमारे इसमें शामिल हैं, वरना एक दो तीन अशआर और सुनाती जी अगर जरूर जरूर सब। जरूर जरूर। जी हाँ। अब सामने आई है किताब तो सुन लीजिएगा। तो 3 अशआर हैं और फिर आपकी जी, ज़हमत तमाम की देती हूँ कि कितने इल्जाम सर पे धरती है। अरे वाह, कितने इल्जाम सर पे धरती है। जिंदगी कितना ख्वार करती है। वाह, बहुत खूब। जिंदगी मैंने कितना फर्क। सोचा था यूं ही गुजरेगी। हम्म। मैंने सोचा था यूं ही गुजरेगी पर मियाँ यूं ही कब गुजरती है। हाँ, यूं ही गुजरती है। बहुत खूब। पर मियाँ यूं ही कब गुजरती है। याद तेरी है या कोई कैंची। याद तेरी है या कोई कैंची मेरी नींदों को जो कतरती है। और उम्र ढलती है जा रही साहब। उम्र ढलती है जा रही साहब सीना तेजी से ये उतरती है। और आखिरी शेर है कि सिन्फ़े नाजुक सिन्फ़े आहन है मत कहो नाजुक। हाँ, सिन्फ़े आहन है मत कहो नाजुक मर के कितने सर ये करती है। बहुत अरे शुक्रिया। वाह वाह वाह, मार के बहुत कितने सरिये करती है। वाकई औरत मौरकों का क्या, मैं तो कहूंगा कि सरापा मौरका है औरत। और जब देखो कि औरत के साथ मौरका एक लाहिका या साबिका के तौर पर हमेशा जुड़ा और बना रहता है। ये हमारी प्यारी शायरा, हमारी बहन डॉक्टर मसरूफा कादिर साहिबा थी। और अब हम इख्तिताम को चूंकि पहुंचा हमारा मुशायरा, और अपने सदर मुशायरा की ओर बढ़ते हैं और इनसे एक और गज़ल सुनते हैं। और साथ ही इनसे ये भी दरख्वास्त करते हैं कि जो मुशायरा पढ़ा गया यहाँ, इसके हवाले से भी ये मुख्तसरन अपने तासुरात दें। अहमद मंजूर साहब। जी पहले गजल के चंद अशआर। जी इरशाद। माना कि गुलगुला है बहुत आसमान में। जी माना कि गुलगुला है बहुत आसमान आसमान में, में लेकिन जमीन ही भूल गए तुम उड़ान में। आए। माना कि गुलगुला है बहुत आसमान में, लेकिन लेकिन जमीन जमीन ही भूल गए तुम उड़ान में। आबादियों की समत यूं ही दौड़ता नहीं। कुछ तो हवा ने कह दिया दरिया के कान में। वाह, अरे वाह। आबादियों की समत यूं ही दौड़ता नहीं। कुछ तो हवा ने कह दिया दरिया के कान में। कान में ये किसको मौत वक्त से पहले निगल गई। जी किसको ये मौत वक्त किसको से पहले मौत निकल वक्त गई। से पहले निगल गई। परियों को हिचकियां लगी हैं दास्तान में। वाह, परियों को हिचकियां हैं लगी दास्तान में।
جن کے جواب عقل سے منسوب ہی نہ تھے، ہم، جن کے جواب عقل سے منسوب ہی نہ تھے، منسوب ہی نہ تھے۔ ایسے سوال پوچھے گئے امتحان میں، ارے واہ کیا واہ واہ واہ، سوال کیا پوچھے گئے امتحان میں، حسرت بھرے وجود کا کوڑا کباڑ ہے، حسرت حسرت بھرے بھرے وجود وجود کا کوڑا کباڑ ہے، تم ڈھونڈتے ہو روح کو جس استخوان میں، تم ڈھونڈتے ہو روح کو جس استفہام ہے، استخوان میں، حسرت بھرے وجود کا کوڑا کباڑ ہے، تم واہ، ڈھونڈتے ہو روح کو جس استخوان میں، ہنسنے کے ہر مقام پہ رونا پڑا مجھے، ہنسنے کے ہر مقام پہ رونا پڑا مجھے، ایسا نہ تھا گمان بھی میرے گمان میں، گمان واہ، میں۔ ایسا نہ تھا گمان بھی میرے گمان میں، ان سے ہی سرگزشت سفر پوچھتے ہو کیوں، آہا، ان سے ہی سرگزشت سفر پوچھتے ہو کیوں، شامل جو لوگ تھے ہی نہیں کاروان میں، واہ، کاروان، واہ شامل کیا جو لوگ تھے ہی نہیں کاروان میں، ان سے ہی سرگزشت سفر پوچھتے ہو کیوں، شامل جو لوگ تھے ہی نہیں کاروان میں، انداز گفتگو سے ہی معلوم ہو چلا، آہا، انداز گفتگو سے ہی معلوم ہو چلا، پرداخت تو نے پائی ہے کس خاندان میں، واہ، کیا پرداخت تو نے پائی ہے کس آئی ہے کس خاندان میں، خاندان میں، ہنگامہ پکار کبھی بیٹھتا نہیں، آہا، ہنگامہ پکار کبھی بیٹھتا کبھی، نہیں، خاموشیاں نہ آتی اگر درمیان میں، واہ، خاموشیاں نہ آتی اگر درمیان میں، منظور دھوپ دیکھنا ہی چاہتے نہیں، واہ، منظور دھوپ دیکھنا ہی چاہتے نہیں، چاہتے نہیں، اتنے ہیں لوگ خوف زدہ سائبان میں، واہ، کیا مانا کہ گلگلہ ہے بہت آسمان میں، لیکن زمین ہی بھول گئے تم اڑان میں۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ میں تو چاہ رہا تھا کہ مصرفہ قادر آج صاحبہ آج ہوتی صدر محفل، استغفر اللہ، کیونکہ نہیں، ہاں آپ بالکل کی میڈم جو میڈم کو ہونا چاہیے تھا، بالکل، میں چاہ رہا تھا لیکن آپ ایسا ہی کریں گے۔ میڈم چونکہ پلیٹ فارم سے جڑی ہوئی ہیں سر، تو اس لیے ہم نے یہ مناسب سمجھا کہ ہم آپ کو یہ موقع دے دیتے ہیں، کیونکہ بہت میڈم براہ راست پلیٹ فارم سے جڑی ہوئی ہیں۔ آپ سمجھ لیجئے کہ کتنی ہی ہماری محفلیں ہوتی ہیں جن کی یہ صدارت کرتی ہیں اور جن ہاں کی میں نظامت دیکھتا بھی یہ ہوں کرتی ہیں۔ میں بس یہ بس اس فورم کے سارے پروگرام جو ہوتے ہیں وہ تقریباً سبھی دیکھتا ہوں، جی، میری اور خوش قسمتی ہے جو سر، اور کوشش میں ہے یہ آپ جی جی میں صرف کہنے کے لیے نہیں کہہ رہی ہوں، واللہ میری خوش قسمتی ہے کہ آپ کی صدارت میں کلام پڑھ رہی ہوں۔ پلیز اب اس بات کو بس ختم کر دو اور بس بات کیجیے گا۔ چلیے شکریہ، لیکن میں ریگولر جو چونکہ اس فورم کے سبھی پروگرام دیکھتا ہوں، چاہے وہ کشمیری مشاعرے ہوں یا اردو مشاعرے ہوں، تو اس میں جو بھی بات ہوتی ہے وہ بہت جو تحریک ان سے ملتی ہے کلام پڑھنے میں، سننے میں اور سمجھنے میں، بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ دوسری بات یہ کہ آپ نے شاید 2-3 لوگوں کو ہی آج بلایا تھا، میں چاہ رہا تھا کہ کچھ اور بھی لوگ ہوتے تو شاید اور بھی اچھا رہتا۔ سننے کو ملا جی۔ الطاف زرگر صاحب نے اب آتے ہیں جو لوگ یہاں، الطاف زرگر صاحب سے اس سے پہلے میں شاید ان کو ہلتے ڈلتے میں نے نہیں دیکھا تھا کبھی، صرف تصویر میں دیکھا تھا، اور ان کا جو دوسرے فورموں پہ ان کے کلام پڑھتا تھا تو میں ان سے متاثر ہوں۔ تو ہم طالب علم ہی ہوتے ہیں سبھی، میں خود کو ایک طالب علم ہی سمجھتا ہوں، تو ہم انہوں سب نے طالب کشمیری میں بھی بتایا جو کلام پڑھا مجھے اچھا لگا، بہت اچھا پڑھا، اور اردو میں جو غزل انہوں نے پڑھی وہ بھی اچھی تھی۔ مصروبہ قادر کی کیا کہنے، سب بہت تو شکریہ۔ الفاظ چھوٹے پڑ جائیں گے انہوں نے آج کشمیری میں بھی جو کہا پڑھا، اور اردو میں تو ماشاءاللہ ان کی دسترس بہت زبردست ہے۔ تو جہاں تک مصروبہ قادر صاحب جاوید رسول صاحب کا تعلق ہے، ان کی کوششیں، ان سے میں ایسے بھی ملا ہوں 1-2 بار، انہوں نے کہا کہ شاید ان کی
इनके प्रोग्राम में मैं पहली बार, लेकिन मैं शायद दूसरी तीसरी बार इस प्रोग्राम में आज आया हूँ, लेकिन जावेद साहब की प्रेजेंस में शायद पहली बार। जी तो बिल्कुल इनकी इज्जत अफजाई के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के कोऑर्डिनेटर्स या मुंतजिबीन जो हैं, उन सभी का शुक्रिया। ये प्रोग्राम एक अदब के लिए जितना काम कर रही है तो वो बहुत बेहतरीन है। उस ये सिलसिला जो चल रहा है, इसमें नए नए लोगों से तारुफ भी होता है, नई नई बातें भी सुनने को मिलती हैं, कलाम भी सुनने और पढ़ने को मिलते हैं। तो ये सिलसिला चलता रहे। और जो नए नए लिखने वाले हैं, खासकर जो जावेद रसूल साहब बहुत इसमें लगे हुए हैं, मैं देख रहा हूँ उनकी कोशिशों और काविशों को मैं बहुत सराह रहा हूँ, क्योंकि ये सिर्फ मेरी अकेली जाती काविश, कथा कलामी माफ, ये सिर्फ मेरी जाती कोई कोशिश नहीं है, बल्कि मजमूई तौर पर जो प्लेटफॉर्म है, इस प्लेटफॉर्म के जो मुंतजमीन है, इसमें बहुत से लोग ऐसे हैं तो जो इसके साथ जुड़े हैं। और दादा साहब की जानिब से हमें समझ लीजिए एक तरह से ये खुद मुख्तारी मिली है, अथॉरिटी मिली है कि आप जितना नए टैलेंट को चाहे उसे ले आइए, प्लेटफॉर्म ओपन है, हम मौका देंगे। तो ये बड़ी बात है कि मजमूई तौर पर काम हो रहा है। जी इन फील्ड आप हैं, चूंकि आप लोगों से डायरेक्ट कांटेक्ट में, चाहे एसपी कॉलेज हो या और भी लोग जो आपकी कांटेक्ट में आते हैं, आप उनको लाते हैं, उनको सराहते हैं। हौसला अफजाई ही नहीं, मैंने खुद देखा कि आप जब उनको कहते हैं ना पर्च कलाम, तो पर कलाम, तो वो जो आप जो उनको वो कहने के लिए या पढ़ने के लिए जो उनको आप उकसाते या ये जो आप उनको शाबाशी देते हैं, वो उसकी जितनी भी मरहबा कहा जाए वो कम है। आप लोगों को, नए लिखने वालों को जो मौका आप दे रहे हैं, मैंने उसको देखा है, मैंने देखा है। तो वो अलग बात है कि मैं सोच रहा था शायद आप मुझे भूल ही गए, लेकिन कल इसलिए मैंने आपको कमेंट किया, ग्लैड दैट यू रिमेंबर मी, मैंने इसीलिए कहा था। तो मैं आपको मतलूबा कादिर साहिबा को, जो चूंकि ये डायरेक्ट इस फोरम से जुड़ी हुई हैं, दादा साहब से और भी जो लोग इसके मुंतजिबीन हैं, सभी को मुबारकबाद और बहुत शुक्रिया के साथ आप लोगों का भी शुक्रिया करता हूं कि पढ़ने का भी मौका मिला और सीखने और सुनने का भी मौका मिला। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। और इंशाल्लाह खातिन हजरात, इख्तिताम को पहुंच चुका है हमारा मुशायरा, और इंशाल्लाह अगली कड़ी में फिर मुलाकात होगी, कुछ नए चेहरों को लेकर आएंगे आपकी खिदमत में। जब तक के लिए खुदा हाफिज।